Stop, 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 رول کرنا ہے بہترین چنان وہ ہوگا جس کا بہترین کا مسئلہ ہوگا سمجھ آ گیا آگے جا کر اپنے منہ کو رول کرو رولنگ کر درمیان ہے دھنا پوکھ تھی تاجی دھنا پوکھ تھی پورے پھول کے کھٹا نیچتا صحیح کیچڑ لگانے صحیح سر کیوں پڑ صحیح کھڑے پاس ہے پڑھے نکلا چاہیے مردانی پڑھے نکلا چاہیے خبر سے ڈالو